मोहब्बत करो। हुजूर दी तादीम करो, ये तजवीज नहीं, ये अल्लाह दा हुक्म है, ये खुदा दा दीन नहीं, ये को कुफर और शिर्क दा तसव्वुर भी नहीं, लेकिन आम मसला भी नहीं। क्यों? कि रब ताला फरमांदा है जेड़ा भी मैं कले तुहाडे को रसूल मैं तुहाडा इलाह वा ते रब मैं जाना, मेरे महबूब दी इताअत भी करो, मेरे महबूब दी इत्तबा भी करो, मेरे महबूब दी तादीम भी करो, कि हर शै तो वध के मेरे हबीब नाल मोहब्बत भी करो। अगर कोई चाहे सुनना चाहे बयान करना चाहे तो सैकड़े आयात पढ़े कुरान दिया। इताअत तद तक नहीं हो सकती जदो तक जिदी इताअत कीती जाए उन्हें आपे तो कुत्ते ना समझी। हो सकता है हाकिम नहीं समझना अपने जिया समझना है उसकी इताअत हो सकती? बोलो दबके भाई जी अपने जिया समझो इताअत हो जाती? दब क्या को रब हो सकती? मैं तो बुलाना ना बार बार मेरी गल मान रहे हो ना? बोल दियो मैं तुसी बहुत कदर करते हो मेरी तां बोल दियो, वरना यह बंदा चंगा ना लगे जी दी कोई इज्जत तकरीब ना हो वे, सौ बारी बुलाए कोई बोल ना वो फिर भी आ बुलाना बोल मेरे खबर ही कोई ओदी ही गल मन्नी जांदी है जी दी कोई कदर की नहीं जाए ते रब आदा थी अल्लाह वादी और रसूल इख्तियार है जी। मैं जी इताअत का हुक्म बेइख्तियार होकर
ਮੇਰੀ ਮੰਨੋ ਮੰਨੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਆਕਮੁਲ ਹਾਕਮੀਨ, ਜਿਹੜਾ ਹਾਕਮ ਉਹ ਆਖੇ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨੋ, ਇਹ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ। ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਤਾਤ ਕਰੋ। ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਤਨਾ ਲੁਤਫ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਯੂਤੀ ਰਸੂਲ ਫਕਦ ਅਤਾ ਅੱਲਾ। ਇਤਾਤ ਤੁਸੀਂ ਰਸੂਲ ਦੀ ਪਹਿਲੋ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿੱਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਸਮਾਨੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੀਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਨਣ ਲੱਗਿਆ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੰਨੋ। نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا، نبی کا ذکر، نبی کا ذکر، نبی کا جھنڈا، نبی کا ذکر، نبی کا جھنڈا۔ لیکن پتہ ہے جواب کی ہے حضور دی شان میں اختیار کوئی نہیں۔ میں کہ جی تسی اطاعت کرنی ہے یا تسا رسولاں دی چیکنگ کرنی ہے؟ جڑا بولو اے نہیں منو اخے انہوں نے اختیار کر دیتا ہے۔ میں کہ تینوں اللہ تعالی نے رسول اعظم تے انسپیکٹر لائے، تو انہاں دے جا کے شناختی کارڈ چیک کر، جڑا تے نال انہاں دی گل ماننا ہوے انہاں اگے چوکو ہے، انہاں دے پیچھے ٹورو ہے، انہاں نال محبت کرو ہے، انہاں دی عزت کر، اگو آکھنا انہاں کو اختیار کی ہے۔ تے میں کہ تینوں انسپیکٹر بنایا گیا، تو امتی ہے یا انسپیکٹر ہے نبیاں دا؟ انہاں دے شناختی کارڈ چیک کرنا ہے پہلے، وہ وکھان جی انہاں آڈر۔ میں کہ دیکھو انسپیکٹر صاحب باہر بیٹھے نے، کسی دی تلاشی لینا چاہن کسی نے آخر لے بھی ہے ہاتھ دوے کھڑے کر، میں تیری تلاشی لینا۔ تو بو کھلو کیا کہ انسپیکٹر صاحب پہلو اپنا آئیڈنٹی کارڈ دکھاؤ۔ کیوں بھائی انسپیکٹر او بھی اوندے ڈال آئی کھندی ہے کسی چیز جو رد پھول شل تکن تو بعد بھی تو تک بھی لبے ہنج کردا ہے کوئی؟ دیکھو کوئی رکاوٹ کھڑی کر کے پولیس کھڑی ہے، تہاڈے کاغذات چیک کر دی، گڈیاں دے کاغذ چیک کر دی، یہ ڈرائیور لوے گا واکے کڈ بار اے لائسنس کڈ، وہ آکھے تو پڑھو اپنا سروس بک وکھا، کوئی آرڈر وکھا، وہ تو انسپیکٹر ہے بھی جس کم تو کھڑا ہے وہ کم کر بھی سکنا ہے۔ میں کہ ہر بندے چ طاقت نہیں، قرآن آد ہے رسول دی بنو تو ملا کو کی آد ہے، اختیار بھی ہے رسول نو۔ میں کہ تیری اوقات بھی ہے اس سوال دی، کچھ ہے کی ہے کیا پتی کیا پتی کا شوربہ، اور تینوں رب نے منن دا حکم دیتا ہے تو رسول نو کو چیک کرنا پھر رہے ہیں، رب نے چیک کر کے جبریل نو نال کھل کے تے کتاب نو مصدق بنا کے تے سوا لاکھ نبیاں نو اعلان کی بنا کے تے او دے واسطے ساری کائنات سجا کے تے حاکم الحاکمین نے اپنے بے مطلق بنا کے کھلے او تیری چیکنگ دا پابند ہو سکتا۔ شان مصطفیٰ، عظمت و شان مصطفیٰ، سنیوں کی آن سنیوں کی جان، سنیوں کی آن سنیوں کی جان، سنیت کی پہچان، سنیت کی پہچان، سنیت کی پہچان۔ انہوں نے شعر پالا، شیر پالا شیر کی للکار ہے، شیر کی للکار ہے، شیر کی للکار ہے، شیر کی للکار ہے۔ میں کہو چیک کرو، ایک کام چھڑ دیو منو، نہیں میں کہ شیر نیوا کر، کیونکہ انہوں نے اطاعت کا حکم ہے، اطاعت کا حکم۔ پھر کی حکم ہے؟ ایک مقام ہے بھائی،
اطاعت بھی انج دی فرمایا سرے دی نری نہیں کرنی دلے دی بھی کرنی دب کیا تو سبحان اللہ یہ کی فرق ہے سرے دی دلے دی دا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما حضور حاکم نے تے جڑا آپ دی حکومت تسلیم نہ کرے وہ مومن نہیں لا یؤمن حبیب تیرے رب دی قسم ہے وہ مومن ہے نہیں یہ بکھی دا فتوا نہیں پیا سنا قرآن دا فتوا پیا سنا سلح کلی لگے پھر دے تے سندھی ٹوپیاں پا کے تے پے آ دن بکھی والے بڑے لوڑے مولوی نے انجے کافر بڑا چڑھتے نے میں کہ بکھی والے نہیں قرآن شریف لا وربک لا یؤمنون لا یؤمنون دی آیت اساں بکھی بنائی ہے بولو تو اصل لگ پہ آپ لا یؤمنون دی آیت بکھی بنی ہے بولو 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 دب کے قسم بنائی نور پورا آفت لا یؤمنون نہیں پڑھتے چلو کہ جڑے پڑھ کے آئے لا یؤمنون نہیں پڑھتے کیا دخل تو کوئی نہیں سیال شریف اگر درس وچ پڑھ کے آئے تو لا یؤمنون نہیں آخدا آخدا مناسب نہیں نہ بڑھائی بڑھائی یہ ترجمہ کرنے نہیں اسی تے گناہ کار آنا بھئی حضور نو حاکم نہ مننے وہ مومن نہیں جی جڑا آکھے بھئی نہیں ٹھیک سارے ٹھیک میں کہ سارے کیوں ٹھیک اللہ دے جڑا میرے حبیب نو حاکم نہ مننے وہ مومن لا یؤمن لا یؤمنون نہ مانا یؤمنو نہ کریے لا ہٹا کے اس تے خوش ہو تو کچھ نہ آکھو جی سارے چلن دو جی میں کیا سا کڑا انہوں نے پنچت کر لیا پہ مانا بیان کرے لو قرآن پاک دا تو انہوں نے آکھو نہ آکھا مان لاؤ جی نئے منی دا تو سکھ ہو جاؤ اے جی پھر میں نہ میل بڑھے ہوئے دی لوڑ کی سکھا نہ بھی جا کر دنیا تے گزارا پہ ہوں دے نا یہ رسول دا نئے بننا وفادار تے ہندو ہو جاؤ دا کس گلے دا لائے جے وہ مومنہ نوی پھلا پائی پھر دیو ایمان بڑے نوی نہیں ہو دے دے اوہ مومن نہیں جنا محمد دی حکومت نہ من دے کائنات دی آیا حکومت من مدد جائے گی پر محمد دی حکومت قیامت آئے تے نہیں آئے گی